أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الامین وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وسلم تسلیما کثیرا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں ناموں کا شخصیت پر جو اثر ہوتا ہے، اس سلسلے میں چند باتیں احادیث کی روشنی میں بتائی جائیں گی. اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چند احادیث ثابت ہیں، جن میں سب سے پہلے حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منبر پر تشریف فرما کر آپ نے فرمایا کہ قبیل غفار کی اللہ تعالیٰ نے مغفرت فرمائی ہے، اور قبیل اسلم کے بارے میں آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قبیل اسلم کو سلامت رکھا. اور ایک قبیلے کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عصیہ کہ اس قبیلے نے جو ہے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. اسی طرح امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام دار الحجرہ نے اپنی مشہور و معروف اور حدیث کی پہلی کتاب المعطا میں ایک روایت ان الفاظ میں نقل کی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجلس میں یہ اعلان کیا کہ اس اونٹنی کا دودھ کون نکالے گا. تو ایک شخص کھڑا ہوا اور اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت کیا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ مر، یعنی جس کے معنی کڑوے کے آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم بیٹھ جاؤ. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دوبارہ آپ نے فرمایا کہ اس اونٹنی کا دودھ کون نکالے گا؟ تو ایک شخص کھڑا ہو گیا جس کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ تو اس نے کہا حرب، جس کے معنی جنگ کے آتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی کہا کہ تم بیٹھ جاؤ. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تیسری مرتبہ آپ نے کہا کہ اس اونٹنی کا دودھ کون دھوئے گا؟ تو ایک شخص کھڑا ہوا جس کا نام تھا یعیش، یعنی زندہ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس کا دودھ نکالو. یہ دونوں روایتیں صحیح ہیں، صحیح بخاری کی اور دوسری جو ہے معطا کی صحیح روایت. اسی طرح ایک اور روایت ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار مکہ کے درمیان جو صلح ہوئی، اس مرتبہ جو ہے کفار کی طرف سے کئی لوگ آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے عہد کیا، صلح ہوئی. آخر میں سہیل بن عمرو آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا سہل امرکم، کہ تمہارا معاملہ بالکل آسان ہو گیا. اسی طرح ایک اور روایت ہے، یہ روایت جو ہے مصنف عبدالرزاق کی ہیں اور ابن حجر نے فتح الباری میں بھی ذکر کی ہیں، سند اس کی صحیح ہیں. اسی طرح ایک روایت ہے جس میں سعید بن مسیب، سعید التابعین جن کو کہا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ ان کے دادا حزن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا حزن، جس کے معنی سخت زمین کے آتے ہیں. تو آپ نے ان سے فرمایا کہ تم تو سہل ہو، نرم زمین ہو، یعنی اپنا نام سہل رکھ لو. تو انہوں نے کہا کہ میرے باپ نے، میرے والد نے جو نام رکھا ہے میں اس کو نہیں بدلوں گا. تو سعید بن مسیب رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے جو ہے اب تک ہمارے خاندان میں ہمیشہ سختی اور مصیبت و پریشانی جو ہے آ رہی ہے اور آتی رہے گی، مصیبت آ رہی ہے. یہ روایت جو ہے صحیح بخاری کی. تو ان تمام احادیث پر اگر ہم غور کریں تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ ناموں کا جو ہے شخصیت پر کچھ نہ کچھ اثر ضرور ہوتا ہے. اس لیے بچوں کے جب نام رکھے جائیں، والدین کی ذمہ داری بنتی ہے دینی و اخلاقی کہ وہ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھیں. اس سے پہلے پچھلے دروس میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ نام ہے عبداللہ، عبدالرحمن، اور اللہ تعالیٰ کے اسماء کی طرف نسبت کرتے ہوئے عبدالرحیم، عبدالکریم اس طرح کے نام رکھے جائیں. اسی طرح انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی طرف نسبت کر کے، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ، تابعین اور اس امت میں جو بڑے بڑے علماء، فقہا، محدثین گزرے ہیں، ان کے ناموں پر جو ہے اپنے بچوں کے نام رکھے جائیں تاکہ ان کو کوئی آئیڈیل، کوئی اسوہ ملے، تاکہ بچے جو ہیں ان کی زندگی کو پڑھ کر ان جیسے جو ہے بننے کی کوشش کریں اور ان کے اندر جو ہے دینی جذبہ وہ پیدا ہو جو ہمارے اسلاف میں موجود تھا. اسی طرح اسلامی تشخص و امتیاز کے آئینہ دار بن سکیں. اور اسی طرح لیکن آج اگر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں معاشرے میں کہ ہمیشہ یہ سوالات کرتے نام کے سلسلے میں، کوئی نیا نام بتائیے، کوئی نیا نام بتائیے. اسی وجہ سے دیکھیے کہ آج بچوں کے نام جو ہے انگلش کلچر اور مغربی تہذیب، اسی طرح دور حاضر کے روشن خیال لوگوں سے متاثر ہو کر جو ہیں لوگ جو ہے فلمی ایکٹر اور اسی طرح جو کھلاڑی لوگ ہیں ان کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے آج بچوں میں جو ہیں ان کے جیسے جو ہیں نام تو اسلامی ہوتے ہیں لیکن تہذیب و ثقافت، اسی طرح رہن سہن میں، دیگر معاشرتی امور میں جو ہیں اسلام سے کہیں دور اور کفر کے بالکل انتہائی جو ہے یہ لوگ قریب ہوتے ہیں. اس لیے ناموں کا جو ہے شخصیت پر اثر ہوتا ہے. اس سلسلے میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ اس بات پر غور کریں اور اچھے جو نام ہیں ہمارے اسلاف کے یا اللہ کے اسماء کی طرف نسبت کرتے ہوئے انبیاء کرام کے نام پر، اسی طرح اس امت کے جو سب سے نیک لوگ گزرے ہیں صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ان کے ناموں پر جو ہے بچوں کے نام رکھے جائیں. اسی طرح بچوں کے سلسلے میں بھی ہمارے اسلاف میں سے جو امہات المومنین ہیں، تابعات ہیں، تبع تابعات کی ایک فہرست ہے، لمبی فہرست، ان کے ناموں پر رکھیں تاکہ بچے کو ایک آئیڈیل ملے، ایک اسوہ ملے، جن کی سیرت کو پڑھ کر بچہ جو ہے کچھ سیکھے اور ان جیسا بننے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں ناموں کے سلسلے میں جن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور اس سلسلے میں جو کوتاہی اور سستی اور غفلت ہو رہی اللہ تعالیٰ اسے ہمیں بچائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اور تمام ہماری نسلوں کو جو ہے نیک اللہ بنائیں، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنی اور ہمارے جو اسلاف گزرے ہیں ان کو آئیڈیل بناتے ہوئے، اسوہ بناتے ہوئے ان کے نقش قدم پر چلنے کی سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.